بسم اللہ الرحمن الرحیم جی دوستو جی بسم اللہ الرحمن الرحیم جو دوست میرے ساتھ شامل ہوئے ہیں ان کو بتاتا ہے ہماری یہاں پہ ٹورنامنٹ کی چوتھی اڑان ہے چوتھی پرواز ہے جس کے اندر جس میں ہمارے آخری دو وعلیکم السلام جی کیا حال ہے ٹھیک ٹھاک ہو جی شکر الحمد للہ رانا بھائی شادی اڑتے پے نے ہاں جی اڑے اوپر نے جی وعلیکم السلام اللہ پاک کا بڑا کرم بھائی ساجد جمیل شکریہ تھینک یو بھائی جی اچھی فائٹ ہے دیکھیں یہ گیم کا حصہ ہے یہاں پہ موسم کی خرابی نے آج بہت زیادہ نقصان کیا ہے صبح بہت زیادہ گہرے بادل تھے کبوتر اڑاتے وقت بھی ڈر لگ رہا تھا کہ نہ ہی اڑائیں تو بہتر ہے جو صورتحال تھی تو کل موسم دیکھ لیا تھا اس لحاظ سے ہم نے کبوتروں کو اڑایا اس طرح کہ ہمارے کبوتر بس پورے بیٹھ جائیں ہمیں ٹورنامنٹ سے غرض نہیں ہے کبوتر بس پورے بیٹھے ماشاء اللہ یہ آخری دو ہیں وہ دونوں نکلے ہوئے ہیں یہاں پہ ایک مادی شاید آپ کو نظر آ رہی ہے کیمرے میں کہ نہیں نہیں یہ اچھی ہے ہاں یہ بھائی کہہ رہے ہیں جی اچھی ہے آ رہی ہے بالکل آئی دو چار پانچ منٹ کے نیچے اچھا میں بتاتا چلو یہ دونوں بہن بھائی ہیں ان کا باپ بھی ٹورنامنٹ میں شامل ہے اور ان کے باپ کی بہن بھی اس ٹورنامنٹ میں شامل ہے ایک ہی نسل کے تمام کبوتر ہمارے پاس زیادہ شامل ہیں اور انہوں نے کوئی بھی دن ایسی پرواز نہیں چھوڑی یہ ہمیشہ 5 بجے کے بعد ہی بیٹھے ہیں ہر پرواز میں 4:30 تیز گرمی میں بھی تو آج بھی ماشاءاللہ آپ دیکھ رہے ہیں 5+ ٹائم ہے یہ دونوں آئے ہوئے ہیں مادی یہ نیچے ہے نر وہ اوپر آ رہا ہے اس کے اور پچھلی پرواز میں ہماری بیسٹ پرواز رہی ہے بیسٹ ایوریج 74 گھنٹے 32 منٹ کی دوبارہ بتاتا چلوں 74 گھنٹے 32 منٹ 7 کبوتروں کے پچھلی اڑان جس سے ایک دن پیچھے جو آپ چلے جائیں تو وہ پرواز رہی ہے بیسٹ ایوریج تھی اور لاسٹ کبوتر 7:39 پہ بیٹھا تھا اور آج یہ ماشاءاللہ دوبارہ یہ مادی پچھلی دن یہ 6 بجے کے قریب بیٹھے ہیں جوڑا آج یہ پھر نکلی ہوئی ہے سامنے ہے ہاں جی نظر آئی کسی کو ایدی پوچھ کٹی ہوئی ہے
कबूतर वो ऊपर सामने शो है, आपको नजर नहीं आएगा कैमरे में, वो ऊपर है जरा ये बैटरी जी। 5:43 हो चुके हैं मेरे पास जो मुनसफ के साथ टाइम है। ये माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त प्रवास की इसने, चारों दिन बहुत अच्छी प्रवास है। लो जी 5:44 दोबारा आने जी। दोबारा दोस्तों अगर दूसरा कबूतर जूही नीचे आता है मैं तुम्हें दोबारा शौक करवाऊंगा इंशाल्लाह ताला। बहुत सारे दोस्तों की फरमाइश थी कि जाफर भाई शौक सानू करवाना, इसलिए मैं आज लाइव आया। तुम्हें पता है असं कभी लाइव नहीं आए पहले, और अल्लाह का बहुत खास करम है, कोई इतना शौक नहीं है, अल्लाह की ज़ात इज्जत देने वाली है। बाकी इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट कोई कबूतर दूसरा आ रहा सामने तो मैं तुम्हें दिखाना। बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया भाई जी हसन भाई, शुक्रिया बट्टी साहब, इरफान भाई शुक्रिया, एहसान भाई बहुत शुक्रिया, एहसान भाई एहसान लाई, आसफ वारसी बहुत शुक्रिया भाई। अच्छा क्लियर नज़र नहीं आ रहा भाई, अब तो बैठ गया, दूसरा आता है इंशाल्लाह मैं आपको वो भी दिखाऊंगा, इंशाल्लाह वो आ रहा है नीचे तो मैं आपको उसका शौक भी करवाता हूँ। मानी मानी हाँ एक बैग ही देख इतने आख थोड़ी देर बाद कोशिश कीजिए।